नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हमारे चैनल की तरफ से तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि तमाम सुनने वाले बहन भाई खैर व आफियत से होंगे। तो आज एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि आखिरी अशरा शुरू हो चुका है और आखिरी अशरे के बारे में मैं आपको कुछ आमाल बताऊंगी। यह आमाल आपने ख़ास तौर पर आखिरी अशरे की रात में करने हैं। आखिरी अशरे में इशा की नमाज अदा करने के बाद हमेशा इंसान जो इबादत करता है वो नवाफिल के ज़रिए करता है। तो आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपने नवाफिल जब अदा करने हैं तो उस नवाफिल में आप कितनी आयात के बकदर अगर आप पढ़ेंगे, कुरान मजीद की उसमें तिलावत करेंगे, इतना आप क़याम करेंगे तो आपको इसका कितना अजर मिलेगा। तो ऐसे ये है कि आप इशा की नमाज अदा करने के बाद आखिरी ताक रातों में, बल्कि आखिरी अशरे की पूरी रातों में आपने हर रात में ऐसी 2 रकतें अदा करनी है। ऐसी 2 रकतें अदा करने का एहतमाम करना है जिसमें आपने 100 आयात पढ़नी है। यानी आपने इतनी तिलावत करनी है जिसमें 100 आयात आ जाएं। अगर आपकी ये नमाज यानी ये जो 2 नफल आपने अदा किए हैं, ये नमाज आपकी लैलतुल कदर में पढ़ी गई, यानी वो रात अगर लैलतुल कदर की रात हुई तो आप अल्लाह के नज़दीक 84 साल के लिए कानितीन में लिख दिए जाएंगे। तो सुबहान अल्लाह, देखें इसकी कितनी फजीलत है। अगर आप 2 नफल में 100 आयात की तिलावत करते हैं, यानी उसके क़याम के दौरान सूरत फातिहा पढ़ने के बाद आप कुरान मजीद की 100 आयात अगर दोनों रक्तों को मिलाकर उस क़याम में आप 100 आयात पढ़ लेते हैं, तो अगर वो लैलतुल कदर की रात हुई तो अल्लाह के नज़दीक आपके लिए 84 साल के लिए आप कानितीन में लिख दिए जाएंगे। तो सुबहान अल्लाह। इसकी दलील क्या है? इसकी दलील कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने 10 आयात की तिलावत के साथ क़याम किया तो अगर उसका वो क़याम लैलतुल कदर की रात में हुआ तो वो बंदा गाफिल बंदों में नहीं लिखा जाएगा, यानी उसका शुमार नेकोकार लोगों में लिखा जाएगा। उसको कभी भी गफलत में शुमार नहीं किया जाएगा। और इसी तरह जिस शख्स ने 100 आयात की तिलावत के साथ क़याम किया, यानी 2 नफल में अगर इतनी तिलावत की कि 100 आयात की तिलावत की, और अगर वो तिलावत यानी वो नवाफिल जो है लैलतुल कदर की रात में हुआ तो वो बंदा भी अताअत गुजार बंदों में लिख दिया जाएगा। तो सुबहान अल्लाह, देखें कितनी फजीलत है इसकी। और इसी तरह जिस शख्स ने 1000 आयात की तिलावत के साथ क़याम किया, यानी कसरत के साथ नफल पढ़े या 2 नवाफिल में इतनी ज़्यादा तादाद में तिलावत कुरान मजीद किया, यानी 1000 आयात उस क़याम में पढ़ी, तो उसको बेहद हिसाब सवाब पाने वालों में से उसको लिख दिया जाएगा। तो इस हदीस को इमाम अबू दाऊद और अहमद बिन हम्बल ने रिवायत किया है। तो सुबहान अल्लाह, आप देखें कि यहाँ इन हदीस मुबारका को मद्देनज़र रखते हुए ये बात मालूम होती है कि जो शख्स भी आखिरी अशरे की इन रातों में कसरत के साथ कुरान मजीद की तिलावत के साथ अगर क़याम करेगा, यानी नवाफिल के दौरान अगर 1000 आयात की तिलावत करेगा, यानी सूरत फातिहा पढ़ने के बाद अगर वो कुरान मजीद की तिलावत को साथ जारी रखेगा और इसी तरह नवाफिल अदा करेगा तो उसको कितना कितना सवाब मिलेगा। तो इसी तरह अगर आखिरी अशरे की हर रात में 3 बार आप सूरत इखलास की तिलावत करेंगे तो आपकी अगर ये तिलावत यानी वो लैलतुल कदर की रात हुई तो
آپ کو 84 سال کے لیے ہر رات کو قرآن مجید مکمل کرنے کا اجر و ثواب ملے گا۔ تو سبحان اللہ، دیکھیں ایک قرآن مجید مکمل کرنے میں ہمیں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے، اور ہمیں خاص طور پر جب قرآن مجید پڑھنا ہوتا ہے، تلاوت کرنی ہوتی ہے، تو ہمیں ٹائم نکالنا پڑتا ہے۔ لیکن اگر ہم آخری عشرے میں ہر رات کو 3 بار سورۃ اخلاص کی تلاوت کریں گے، اگر وہ لیلۃ القدر کی رات ہوئی تو ہمارے لیے 84 سال کی رات کو ہمیں قرآن مجید مکمل کرنے کا ثواب ملے گا۔ تو اس کی دلیل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کرام کو، کیا تم میں سے کوئی شخص ہر رات کو تہائی قرآن مجید نہیں پڑھ سکتا؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، تو صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ، ہر رات کو تہائی قرآن مجید کوئی بھی نہیں پڑھ سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ اگر تم آخری عشرے میں سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھو، یعنی قل هو اللہ احد، یہ والی سورت اگر تم 3 مرتبہ آخری عشرے کی ہر رات کو پڑھو گے تو تمہیں قرآن مجید مکمل پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا۔ تو سبحان اللہ، دیکھیں سورۃ اخلاص ایک چھوٹی سی اور مختصر سی سورت ہے، اگر ہم آخری عشرے میں ہر رات کو 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے تو ہمیں پورا قرآن مجید پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا۔ تو اس حدیث کو بھی امام مسلم اور سنن نسائی نے اس کو روایت کیا ہے۔ تو اسی طرح آگے سورۃ بقرہ کی آخری 3 آیتوں کے بارے میں بھی فرمایا گیا کہ ہر رات کو، یعنی آخری عشرے کی ہر رات کو سورۃ بقرہ کی آخری 3 آیات کی تلاوت کیجئے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہر حال میں کرنی ہے۔ اگر آپ کی یہ تلاوت لیلۃ القدر میں ہوئی تو آپ کے حساب میں 30,000 راتوں کے قیام کا اجر لکھ دیا جائے گا۔ تو سبحان اللہ، 30,000 راتوں کا قیام، 30,000 تھوڑی سی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ تو اگر ہم سورۃ بقرہ کی آخری 3 آیات آخری عشرے کی ہر رات کو تلاوت کریں گے، تو اگر یہ تلاوت لیلۃ القدر کی رات کو ہو گئی تو گویا کہ ہمارے حساب میں 30,000 راتوں کے قیام کا اجر لکھ دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، دیکھیں کتنی فضیلت ہے، اس رات کی بھی فضیلت ہے اور اس رات میں قیام کی بھی کتنی فضیلت ہے۔ جب ہم مسلسل آخری عشرے کی ہر رات کو عبادت کریں گے ان احادیث کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو پھر کوئی نہ کوئی رات تو ایسی ہوگی جو لیلۃ القدر کی رات ہوگی، تو گویا کہ ہمیں کوئی نہ کوئی رات لیلۃ القدر کی نصیب ہو جائے گی۔ تو اس لیے ہم نے آخری عشرے کی ہر رات میں یہ اعمال کرنے ہیں تاکہ ہمیں کیا پتا ہمیں لیلۃ القدر کی رات نصیب ہو جائے۔ تو اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیتیں جو بھی اس رات کو پڑھے گا اسے کفایت کر دیا جائے گا۔ تو اسی لیے اور اسی طرح اگر آخری عشرے کی راتوں میں، یعنی یہ جو یہاں پر صدقے کا ذکر آ رہا ہے، یہ بھی آپ نے رات کو کرنا ہے، یعنی عشاء کی نماز سے پہلے بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ مغرب کے بعد رات کا شمار تو شروع ہی ہو جاتا ہے، یعنی رات شروع ہو جاتی ہے۔ تو اگر آپ نے طاق راتوں میں یا آخری عشرے کی ہر رات کو یہ اپنے کسی کو پیسے صدقے کر دیے، تو اگر وہ لیلۃ القدر کی رات ہوئی، یعنی وہ رات لیلۃ القدر کی ہوئی جس میں آپ نے پیسے صدقہ کیے ہیں، تو گویا کہ آپ 84 سال ہر رات میں آپ نے صدقہ کیا۔ تو سبحان اللہ، دیکھیں 84 سال آپ کو صدقہ کرنے کے برابر ثواب ملے گا، یعنی 84 سال کی ہر رات میں آپ نے گویا کہ صدقہ کیا۔ اگر آپ آخری عشرے کے ہر رات میں صدقہ کرتے ہیں اور اگر وہ رات لیلۃ القدر کی رات ہوئی، صدقہ سے مراد آپ کسی غریب کو پیسے دے دیتے ہیں، اور اگر وہ رات جو ہے لیلۃ القدر کی ہوئی تو گویا کہ آپ کو 84 سال ہر رات آپ نے صدقہ کیا۔ سبحان اللہ، دیکھیں اس کی کتنی فضیلت ہے۔ تو اس لیے ان تمام احادیث کو مد نظر رکھتے ہوئے
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دلائل کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم اس پر عمل کریں تو ہم آخرت کے لیے بہت سارے اعمال کما سکتے ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں جن کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے، تو لہٰذا ہم نے آخری عشرے کی ہر رات میں یہ خاص طور پر اور مخصوص اعمال کرنے ہیں تاکہ ہمیں یہ سارا اجر و ثواب مل سکے جو احادیث مبارکہ میں بیان کیا گیا ہے۔ تو آج کا یہ جو ویڈیو بنانے کا مقصد تھا، یہ ان تمام بہن بھائیوں کو پیغام پہنچانا تھا کہ وہ اس آخری عشرے کی ہر رات میں مخصوص یہ اعمال کریں تاکہ یہ جو فضیلتیں ہیں، یہ جو اجر و ثواب بتایا گیا ہے، ہمارا بھی ان میں شمار ہو سکے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس آخری عشرے میں آپ کو اور مجھے ان اعمال پر خاص طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔